بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس شخص کو اللہ سے کوئی ضرورت پیش آئے یا کسی آدمی سے کوئی کام پیش آ جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ وضو کرے اور اچھی طرح سنت کے مطابق تمام آداب کے ساتھ وضو کرے, پھر دو رکعتیں پڑھے اور پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرے اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجے, پھر یہ دعا پڑھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله سبحا کے ساتھ الف ہے. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك. یہ پورا بھی پڑھ سکتے ہیں. رحمتك وعزائم مغفرتك. یہاں پہ اوپر زبر ہے اور یہاں مد ہے, یہ غلطی سے نہیں لکھا ہوا. والغنیمة من كل بر والسلامة من كل اثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم. یہ کتاب کا حوالہ نیچے موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. دعا ایک بار میں پھر پڑھ دیتا ہوں. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم. سبحان اللہ رب العرش العظیم والحمد للہ رب العالمین اسألك موجباتك رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا لا تدع لنا ذنبا إلا وفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم. یہ کتاب کا حوالہ نیچے موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اس ویڈیو کو آپ نے آگے شیئر کرنا ہے اور خود بھی یہ دعا یاد کرنی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.